السلام علیکم دوستو، آج شکرے کا ٹریننگ کا تیسرا دن ہے، دیکھتے ہیں میرا بھانجا ٹرائی کر رہا ہے مسٹر ہارون، یہ چیک کریں، ابھی شکرہ جلدی ٹرین ہو رہا ہے، آج تیسرا دن ہے لیکن جلدی کال پہ آ رہا ہے، چیک کر لیں آپ، تھینک یو۔ یوٹیوب سبسکرائب پلیز مائی چینل، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو مت بھولنا، شکریہ، زیادہ سے زیادہ لائک کریں۔